लीडर टीवी के नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान में 27 मार्च 2023 को दो अहम बातें हुई हैं। एक अहम बात ये हुई है कि पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कोई भी ज़िलज़ा बपा किए बग़ैर और कोई भी बड़ी बात किए बग़ैर ये कह दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौजूदा वफा की हुकूमत आपस में मिल बैठें और देखें कि पाकिस्तान में इलेक्शन कराने के हालात साजगार भी हैं या नहीं, मुल्क के माशी हालात और बाकी चीज़ें देखें कि वो क्या कहती हैं। इसी तरह उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन की इंतखाबात कराने की जो ज़िम्मेदारियां हैं वो इलेक्शन कमीशन की होती हैं, लिहाजा उनकी बातों को भी संजीदगी से लिया जाए कि क्या ये दुरुस्त है कि वाक़तन इलेक्शन हो भी सकते हैं या नहीं। इस बात पे सबसे अहम बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब असद उमर साहब ने की है और उन्होंने कहा है कि चीफ़ जस्टिस साहब जो भी बोलते हैं वो दुरुस्त बोलते हैं। वाकई मुल्क के जो हालात हैं दिगरगूं हैं और इन दिगरगूं हालात में हमें सोचना चाहिए कि हमें करना क्या है। हम समझते हैं कि पीर के रोज़ का जो इंतज़ार था, अभी पीर की रात ख़त्म हुआ, लेकिन पीर का पूरा दिन जो है वो आने वाले तूफ़ानों को जन्म दे चुका है और उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो जजेस की बातें हैं जो उनके चीफ़ जस्टिस के अख्तियारात के हवाले से और अख्तियारात का अकेले सिर लुत्फ़ उठाने के हवाले से और उनके सुओ मोटो एक्शन लेने के हवाले से है, उसमें हमारी ज़ाती राय ये है कि ये सब कुछ उमर अता बंदयाल के 8 महीने पहले जाने में बाकी 8 महीने हैं। उन 8 महीनों से पहले ये सारा इंतज़ाम अगले चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फ़ायज़ ईसा के लिए किया जा रहा है ताकि उनके पास वो लुत्फ़ उठाने, मज़े लेने और बिला शिरकत घेरे वो जो अख्तियारात हैं वो उनके पास मौजूद न हों। लेकिन हम ये भी समझते हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा हो या कोई भी चीफ़ जस्टिस हो, उनको कोई भी इस तरह के अख्तियारात नहीं होने चाहिए कि लोग सवाल पूछें कि ये इदारे कब सुधरेंगे। इस इलेक्शन के बारे में जनाब इमरान ख़ान की जो पॉलिटिकल वज़हदारी है, जो पॉलिटिकल अकुमन है, जो पॉलिटिकल IQ है, उस पर कई सवालात इन्हीं दिनों में उठे हैं और एक सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर क्या वजह है कि एक अच्छी खासी हुकूमत जो पंजाब में परवेज़ इलाही साहब चला रहे थे, महमूद खान साहब उधर चला रहे थे खैबर पख्तूनख्वा में, दोनों को एतमाद भी हासिल था, दोनों ने एतमाद हासिल करने में कामयाबी भी हासिल की थी और जो उनके मुखालफिन थे या आज की हुकूमत अलमारूफ PDM वाले, वो कुछ भी बिगाड़ नहीं सके थे। अच्छी खासी भली चलने वाली हुकूमतों को जनाब इमरान ख़ान साहब ने चलता कर दिया। उसकी वजह किसी को भी मालूम नहीं है सिवाय इस एक वजह के, वो ये है कि कहते हैं कि जनाब इमरान ख़ान और उनके कुछ थोड़े करीबी रफ़ीक चाहते हैं कि मुल्क में ऐसा आईनी बहरान पैदा हो ताकि उसके सिवा बाकी और किसी की सबील न खुल सके। बात अच्छी है, बात बेहतर है और उस सिलसिले में उन्होंने 10 करोड़ लोगों के सूबे पंजाब और 3 करोड़ लोगों के सूबे खैबर पख्तूनख्वा, कुल मिला के 13 करोड़ लोगों की जो अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थी, उनकी नुमाइंदगी का हक़ जो है ख़ुद महरूम कर दिया अपने आप को। आप ऐसे समझें कि कुल्हाड़ी उठाई, अपने जो दोनों पाँव हैं वो उन्होंने काट दिए। बाकी सिंध और बलूचिस्तान में तो उनके पास कोई चीज़ काटने के लिए थी नहीं, लिहाजा जनाब इमरान ख़ान साहब इस आईनी बहरान पैदा करने में कुछ दिन के लिए समझें 2 महीने के लिए कामयाब हो गए। उन 2 महीनों में पाकिस्तान जिस आईनी बहरान में रहा है, पाकिस्तान जिस आईनी सवालात के सामने रहा है और पाकिस्तान के बारे में पूरी दुनिया में जो बातें हो रही थीं वो सब की सब इतनी ख़तरनाक थीं
جتنی پاکستان کی معاشی حالت. اس معاشی حالت کی بنا پہ پاکستان کی آج کی سرکار نے واضح طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو لکھا تھا کہ ہم پیسے نہیں دے سکتے. دوسری جانب جناب انٹیریئر منسٹر یا وزیر داخلہ پاکستان رانا ثناء اللہ خان صاحب جو ہیں، ان کی آفس نے یہ لکھا کہ ہم پوری سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتے اور پاکستانی افواج جو عام انتخابات کے موقع پہ موجود رہتی ہے وہ باقی چیزوں میں مصروف ہونے کی وجہ سے یہ سب کچھ ذمہ داریاں ادا کرنے سے قاصر ہیں. تو یہ باتیں ہو رہی تھیں اور ملک کے میڈیا میں ان دو خطوط کا، الیکشن کمیشن کا اور الیکشن کمیشن کے چیف الیکشن کمشنر پہ اور ان کے 5 ممبران پہ تابڑ توڑ حملے. آپ ایسا سمجھیں کہ عمران خان اور اس کے 4-5 رفیقوں کے کاندھوں پہ میزائل تھے. ان میزائلوں پہ ان کو نشانہ کرنے کی صرف دیر ہوتی تھی اور کوئی میزائل جو ہے چیف الیکشن کمیشنر کو داغ دیا جاتا، کوئی کسی کو، اور ٹوٹل جو ملبہ ہے وہ الیکشن کمشنر پہ اتار دیا جاتا کہ یہی سب کچھ ہے. خرابی کی جڑ یہ ہے. خرابی کی جڑوں کے بعد کچھ اور پولیس والے بھی آ گئے اور 1-2 صوبے کے آئی جی اور ہمارے مرکزی شہر اسلام آباد کے آئی جی وہ بھی عمران خان کے تمام کلام کا اور اس کی زینت کا حصہ بنے. لیکن یہ سب چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں. اور 22 تاریخ کو کوئٹہ میں ایک دن کے لیے جناب عمر عطا بندیال چیف جسٹس آف پاکستان صاحب گئے اور انہوں نے وہاں ایک بیان دیا کہ جب بھی ہم دیکھیں گے کہ آئین کی روگردانی ہو رہی ہے تو ہم پیچھے نہیں بیٹھ سکتے اور ہم اس پہ فوراً اسٹرائک کریں گے اور فوراً اس کو حساب اس کا سیدھا کریں گے. جناب عمر عطا بندیال صاحب کے اس بیان کے بعد جو انہوں نے کوئٹہ میں دیا تھا، یہ معلوم یہ خیال کیا گیا اور باور کیا جانے لگا کہ جب پیر کے روز عدالتیں کھلیں گی اور خود جناب عمر عطا بندیال صاحب کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کی وہ عرضی جو علی ظفر ایڈوکیٹ صاحب نے اور دوسرے لوگوں نے اسد عمر صاحب کی جانب سے داخل کی ہے، اس پہ تابڑ توڑ باتیں ہوں گی اور بہت بھیانک اور زلزلہ آور چیزیں سامنے آ جائیں گی اور سپریم کورٹ کی عمارت خود تو سکون میں ہوگی لیکن باقی پورے پاکستان میں بے سکونی کا سامان میسر ہوگا. لیکن آج پیر کے روز 27 مارچ کو صبح لوگوں نے نیندیں اپنی کم کیں اور ٹی وی چینل کھولے. ٹی وی چینلوں میں ایک نئی بات آ گئی. 1 2 3 4 5 نئی باتیں آئیں. وہ 5 باتیں سوائے ایک بات کے باقی وہی گھسی پٹی باتیں ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نواز کی محترمہ مریم نواز صاحبہ کرتی ہیں یا جناب تحریک انصاف کے سینئر رہنما جناب فواد چودھری صاحب کرتے ہیں. وہ تو ہمیں گھسی پٹی باتیں لگیں، ایک دوسرے پہ دشنام ترازی اور الزام بازی کے سوا باقی کچھ محسوس نہیں ہوا. لیکن ایک بات ایسی آئی جنہوں نے واقعتاً پاکستان میں اندرونی طور پر ایک زلزلہ پیدا کر دیا ہے. زلزلے کی گہرائی ابھی تک معلوم کی جا رہی ہے کہ یہ کتنے 100 کلومیٹر، لیکن زلزلے کا سب سے بڑا جو اثر ہے وہ پاکستان کی سیاست، پاکستان کی سماجیات اور سب سے بڑھ کر پاکستان کی سپریم کورٹ پر پڑا ہے. جب پاکستان کی سپریم کورٹ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے لیے الیکشن کراؤ مہم کے سلسلے میں داخل پٹیشن میں جو تفصیلی فیصلہ آیا ہے، اس تفصیلی فیصلے میں ایک لائن میں کہا گیا ہے کہ 4 جج جو ہے وہ اس پٹیشنوں کو مسترد کرتے ہیں اور 3 جج جو ہیں وہ متفق ہیں کہ یہ الیکشن ہونے چاہیے. آج یہ بات جب آئی ہے تو اس کے بعد اس تفصیلی فیصلے کو
لوگ بار بار کھنگال کھنگال کے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہے، 3 سے 4، 4 سے 3، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا بہت سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ اس تحریری تفصیلی فیصلے کی روح سے اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس عدالت کا ایک دروازہ بند ہو چکا ہے، جبکہ عدالت کا دوسرا دروازہ جو پاکستان کے چیف جسٹس صاحب کے لیے کھلا رہتا ہے وہ بھی آدھا بند ہو چکا ہے۔ وہ اسی طرح بند ہوا ہے کہ پاکستان میں سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان، پاکستان سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان جناب جسٹس منصور شاہ صاحب اور جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے آج کچھ ریمارکس دیے ہیں۔ وہ ریمارکس غیر معمولی ہیں، وہ ریمارکس غیر رواجی ہیں، وہ ریمارکس عام طور پر نہیں دیے جاتے، اور آپ اس طرح سمجھیں کہ کسی بھی ادارے کے چیف کے بارے میں کچھ نہیں کہا جاتا، لہٰذا آج پاکستان کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے جو باتیں کی گئی ہیں اس میں ایک بات انہوں نے یہ کی ہے کہ یہ فیصلہ 4 کی برتری سے ہوا ہے اور 3 لوگ اقلیت میں ہیں۔ دوسری بات انہوں نے یہ کی ہے کہ پاکستان کے چیف جسٹس کا سو موٹو کا ایکشن، اس کو سننے کے لیے 1 2 3 4 5 جج نہیں لیکن فل کورٹ حاضری ہونی چاہیے، اور آئندہ سپریم کورٹ کا سو موٹو کوئی بھی ایک جج اس کا اختیار نہیں ہونا چاہیے۔ پھر کسی اور پروگرام میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔